जी अस्सलाम वालेकुम। KSE 100 इंडेक्स मार्केट ने आज 880 पॉइंट निकाल दिए और आज बड़े अरसे बाद मार्केट ने नेगेटिव साइड पे क्लोजिंग दी है। क्या ये मार्केट में करेक्शन है या कंसोलिडेशन का अमल स्टार्ट हुआ है? तो आज की वीडियो में हम इसी के ऊपर डिस्कस करते हैं। और सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊं तो आज जो है मार्केट 880 पॉइंट जो है नेगेटिव साइड पे क्लोज हुई है। 1,56,141 का इंडेक्स था और आज का जो हाई था वो 1,57,816। आप अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाऊं तो हमने जो प्रिडिक्शन की थी हमारे थर्ड टारगेट की वो 1,58,000 था, क्योंकि 1,58,000 जो है वो मार्केट का रेजिस्टेंस लेवल भी है। तो कल भी मार्केट ने इसको टच करने की कोशिश की तो मार्केट में जो है वो काफ़ी सारी प्रॉफिट टेकिंग नज़र आई और आज फिर जब मार्केट ने इसको रीटेस्ट करने की कोशिश की है लेवल को, तो फिर जो है वो मार्केट गिरी है। और इसके बाद अगर आप ये चैनल को देखेंगे तो ये चैनल जो है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो आपको तभी जो है इस वीडियो की बाकायदगी से आपको समझ आएगी कि इसमें बेसिकली चल के आ रहा है। तो चैनल को ये जो हम इतने दिनों से इस चैनल को फॉलो करते आ रहे थे और मार्केट इसको फॉलो कर रही थी, इंडेक्स जो है इस चैनल के अंदर जो सस्टेन कर रहा था। पहला हमने जो प्रेडिक्शन की थी कि मार्केट जो है 1,55,000 का इंडेक्स क्रॉस करेगी, अगर उसके ऊपर सस्टेन करती है तो फिर नेक्स्ट टारगेट जो 57 का होगा और देन जो है 158 थर्ड टारगेट। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो पहली प्रेडिक्शन थी 1,55,000 की वो जो है मार्केट ने अचीव किया टारगेट। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी प्रेडिक्शन थी 1,57,000 जो हमने प्रेडिक्ट किया था आज से कुछ अर्सा पहले, वो भी अचीव हो गया हुआ है। अब 158 के जो है अराउंड मार्केट गई है। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ 1,57,816, यानी कि सिर्फ 100 समथिंग पॉइंट जो है वो पीछे थी मार्केट उस टारगेट को अचीव करने में। अब हुआ ये है कि मार्केट जो है यहाँ पे दो नेगेटिव चीज़ें हैं। एक तो मार्केट ने अपना जो इतने अरसे से ये चैनल को फॉलो करते आ रही थी, अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाऊं तो यहाँ से जो है बेसिक जो सपोर्ट लेवल था 1,47,000 से 1,57,000 तक, यानी 10-11,000 पॉइंट जो थी मार्केट में जो एडिशन हुई है, जो मार्केट में रैली थी, उस चैनल को अगर हम फॉलो करते हैं तो मार्केट ने आज उस चैनल को ब्रेक किया। और दूसरी नेगेटिव न्यूज़ ये है कि मार्केट ने अपना पहला सपोर्ट लेवल भी तोड़ दिया हुआ, जो कि 1,57,000 का था। अच्छा, यहाँ पे मैं एक चीज़ बताऊँ कि जब मार्केट ऊपर जाती है तो जो मार्केट का रेजिस्टेंस लेवल होता है, सेम उसी तरह जब मार्केट नीचे गिरती है तो वही रेजिस्टेंस लेवल जो है वो मार्केट का सपोर्ट लेवल भी बन जाता है। तो मार्केट जो है 1,57 कल की डेट में जो है मार्केट ने अपना चैनल तोड़ा। आज दोबारा जो है यहाँ पे दोबारा इस चैनल में आने की कोशिश की, लेकिन प्रॉफिट टेकिंग की वजह से और एक बड़ा ख़तरनाक लेवल पे जहाँ पे गई हुई है उसकी वजह से मार्केट जो है अपने चैनल से बाहर आई है और साथ में जो है अपना सपोर्ट लेवल भी तोड़ दिया। अब यहाँ पे बेसिक जो सपोर्ट बन रहा है मार्केट के लिए और बड़ा स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट है वो 1,55,000 का है। अगर मार्केट 1,55,000 को सस्टेन करती है तो यहाँ पे जो है कंसोलिडेशन जो है आपको देखने को मिलेगी। कंसोलिडेट मार्केट जो है यहाँ से मैं अगर यहाँ पे आप लोगों को करके दिखाऊं तो ये एरिया है मार्केट के लिए कंसोलिडेशन का, कि मार्केट कम से कम जो है 10-15 दिन के लिए जो है आप देखेंगे कि इस फेज़ में जो है कंसोलिडेट करेगी 1,55,000 सपोर्ट लेके और 1,57,500 तक जो है इसका रेजिस्टेंस लेवल होगा। तो इसके दरमियान जो कंसोलिडेट करेगी और ये बड़े हेल्दी साइन है अगर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट करती है। तो उसके पीछे रीज़न ये है कि जब मार्केट कंसोलिडेशन में जाती है तो ज़्यादा प्रॉफिट टेकिंग नहीं आती है, आपके इंडिविजुअल स्टॉक जो है वो भी ज़्यादा नहीं गिरते, मार्केट का इंडेक्स जो है वो ज़्यादा नहीं गिरता और सस्टेन करती है मार्केट, वहाँ पे खुद को मजबूत बनाती है और दोबारा जो है अपने नेक्स्ट हाई की तरफ जाती है। लेकिन अगर मार्केट गिरती है तो प्रॉफिट टेकिंग भी बहुत ज़्यादा आती है। आपकी इंडिविजुअल जो इस रैली के अंदर मार्केट जब बढ़ रही थी तो रैली में जो स्टॉक एकदम से बढ़े हैं, काफ़ी ज़्यादा जो एडिशन हुई है वो स्टॉक भी गिरेंगे और अच्छे खासे गिरेंगे। और इसके साथ साथ जो है आपकी इंडेक्स भी जो है वो लेवल काफ़ी ज़्यादा गिर जाता है, तो जिसकी वजह से जो है वो मार्केट दोबारा रिकवरी लेते जो है मार्केट को टाइम लग जाता है। लेकिन कंसोलिडेशन में 10-15 दिन 20 दिन अगर रह भी जाती है तो कोई इशू नहीं है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए फिर भी स्विंग कॉल्स निकलती रहती हैं। तो आप जो है जैसे हमारे ग्रुप के अंदर सिग्नल्स वगैरह भेजे जाते हैं तो वहाँ पे जो है चाहे कंसोलिडेशन का अमल चल रहा हो चाहे करेक्शन का चल रहा हो, हमारी कॉल जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह बाइंग सेल हमारी चलती रहती है। लेकिन जब मार्केट गिर रही होगी तो फिर जो है वो ट्रेडर्स के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगी अपना बजट, अपना जो इन्वेस्टमेंट है उसको सिक्योर करना। तो खैर अभी यहाँ पे कुछ बुरी मुझे नेगेटिविटी दिख नहीं रही है। मुझे जहाँ तक दिख रहा है, जहाँ तक जो मेरा माइंडसेट है वो ये कह रहा है, जो चीज़ मुझे समझ आ रही है कि मार्केट जो है 1,55,000 को सपोर्ट बना के और 1,57,500 को अपना रेजिस्टेंस लेवल बना के इसके अंदर जो है चंद अरसा कंसोलिडेट करेगी।
اس کے بعد اگر ہم اگلے چارٹ کی طرف بڑھتے ہیں تو آج جو ریلی دیکھنے کو ملی ہے وہ سٹی فارما تھا. اچھا, سٹی فارما کا جو ہے وہ بڑے مزیدار قسم کا ابھی چارٹ بن چکا ہوا ہے. پہلا جو مارکیٹ اس کا چینل تھا, اس نے اس چینل کو توڑا. ہم نے جو ہے یہاں پہ میں کہ موٹا موٹا آپ لوگوں کو سمجھاؤں, ڈیٹیل میں دیکھنے کے لیے آپ کو پرانی ویڈیوز مل جائیں گی میرے چینل پہ. اگر آپ 4-5 دن پہلے کی دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ ساری جو ریلی تھی وہ کیا تھی. لیکن اگر میں آپ کو موٹا موٹا بتاتا ہوں تو 88 کے اوپر جو ہے یہاں پہ ہم نے مارکیٹ کا جو سپورٹ لیول تھا یہاں پہ ہم نے کمپلیٹ کیا تھا. اس کو بائنگ کروائی تھی میں نے اپنے جتنے بھی کلائنٹس ہیں ان کو, اور خود بھی جو ہے ایک اچھی خاصی کوانٹٹی ہم نے یہاں پہ بائنگ کی تھی 88 کے اوپر. اس کے بعد جو ہے اس نے پہلا جو ہے اپنا سپورٹ لیول تھا 91, اس کو کراس کیا, اور اس میں یہ ساری جو ہے وہ ریلی آپ کو دیکھنے کو ملی 98 تک. 98 جو تھا اس کا پہلا جو ریزسٹنس لیول تھا, جیسے ہی اس نے اس کو ٹچ کیا تو یہاں پہ جو ہے اس میں پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی, اور 98 جو ہے ہمارا پہلا ٹی پی تھا. اور الحمدللہ ہم نے جو ہے 10 روپے اس کال کے اوپر جو ہے پر شیئر پروفٹ ہم نے ارن کیا. اس کے بعد 98 پہ ہم نے بیچا, دوبارہ اس میں کریکشن سٹارٹ ہو گئی, کنسولیڈیشن سٹارٹ ہوئی. اس نے یہاں پہ اپنا چینل بریک کیا, اور اس کا جو پہلا سپورٹ لیول تھا 95 کا, یہاں پہ جو ہے اس نے آ کے اپنے سپورٹ لی. اب 95 سے 97 کے درمیان جو ہے کچھ عرصہ کنسولیڈیٹ کرتا رہا. جیسے اس نے 98 کو جو ہے یہاں پہ جو ہے بلکہ 95 کو بھی توڑا کچھ دن پہلے, لیکن دوبارہ جو ہے اپنے چینل میں آ گیا تھا جو اپنا سپورٹ لیول تھا. اس کے بعد پھر یہاں سے جو ہے ہم نے ایک نیا چینل سٹارٹ کیا. اس میں جو ہے جیسے اس نے 98 کا لیول جو ہے وہ کراس کیا, 96 97 جو اس کی کنسولیڈیشن کا ایریا تھا, یہاں پہ میں نے دوبارہ کال دی تھی کہ یہاں پہ اس کو دوبارہ بائنگ کریں, اور الحمدللہ جو ہے ہم نے یہاں پہ بائنگ کرنے کے بعد ابھی جو ہے سٹاک نے 104 ہمارا جو نیکسٹ ٹی پی تھا وہ ہٹ کیا ہے. اور 104 اگر میں آپ کو دکھاؤں کہ آج کی ڈیٹ میں یہ ہٹ ہوا ہے 96 97 پہ ہم نے بائنگ کی, اور پہلا اس کا جو لیول تھا 101.50 جو تھا ریزسٹنس لیول تھا, اس کو اس نے کراس کیا ود گیپ. یہ دیکھیں آپ گیپ کے ساتھ اس کی اوپننگ ہوئی تھی, اور اس کو کراس کرنے کے بعد جو اس کا پہلا نیکسٹ جو ریزسٹنس تھا 104 روپے کا, اس کے اوپر جو ہے اس نے یہاں پہ آ کے کل بھی اس کو ٹچ کیا, آج بھی ٹچ کیا. یہاں پہ ہم نے جو ہے دوبارہ پروفٹ ٹیکنگ کی ہے. 104 کے اوپر جو ہے ہمارا ٹی پی 2 جو تھا, بلکہ نیو کال کا جو ٹی پی 1 تھا وہ ہٹ ہو گیا. اب لیکن ہم نے یہاں پہ اس کو مزید رکھا ہوا ہے. اگر یہ 104 کے لیول کو سسٹین کر جاتا ہے, اس کے بعد جو ہے اس کے اندر آپ 109 روپے تک ریلی دیکھیں گے. اور 109 اس لیے کیونکہ لاسٹ ٹائم جو ہے اگر میں آپ لوگوں کو یہاں پہ اس کو تھوڑا زوم آؤٹ کر کے دکھاؤں تو 109 جو ہے یہ وہ لیول ہے. یہ دیکھیں کہ اس نے جو ہے جب لاسٹ ٹائم اپنا ہائی لگایا تھا 109 جو ہے اس کا آل ٹائم ہائی ہے. اگر اس کو یہ بریک کر جاتا ہے, یہاں اس کے اوپر سسٹین کرتا ہے, تو پھر اس کے اندر جو ہے 115 سے 120 تک جو ہے آپ ریلی دیکھیں گے, کیونکہ 115-20 تک جو ہے اس میں فردر کوئی بھی ریزسٹنس لیول نہیں ہے. لیکن ساتھ ساتھ میں بتاتا چلوں کہ پروفٹ ٹیکنگ یہاں پہ بہت ضروری ہے, کیونکہ انڈیکس کی ساری صورتحال ساری کہانی آپ لوگوں کے سامنے ہے. اگر مارکیٹ کنسولیڈیشن میں بھی گئی یا دونوں صورتیں ہیں, اگر گری کی مارکیٹ یہاں سے نیچے آئے گی یا کنسولیڈیشن میں آئے گی, تو دونوں صورتوں میں یہ جتنے بھی سٹاک جو ہیں اس ریلی میں بڑے ہیں, جو 10-12 ہزار پوائنٹس کی ریلی تھی, آپ کے انڈیویجول سٹاک بھی جو اچھے خاصے گریں گے. تو پروفٹ ٹیکنگ ساتھ ساتھ کرتے جائیں. جیسے میں نے یہاں پہ کیا تھا 88 پہ لیا, 98 پہ ہم لوگوں نے یہاں پہ بیچ کے نکل گئے کیونکہ مجھے پتا تھا یہاں پہ ریزسٹنس لیول ہے. اس کے بعد دوبارہ نیچے آیا, ہم نے دوبارہ 96 97 پہ جو ہے دوبارہ بائنگ کی, اور الحمدللہ 104 کے اوپر جو ہے ہمارا پہلا ٹی پی ہٹ ہو گیا ہوا. اب کل اس میں دیکھیں گے, ابھی تو جو ہے اپنا جو دوسرا چینل اس نے بنایا ہے اس کو فالو کر رہا ہے, تو ابھی کل دیکھتے ہیں کہ فردر جو ہے اس کے اندر کیا مومنٹم جنریٹ ہوتی ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہمارا جو سٹاک ہے وہ سیمیٹری ہے. سیمیٹری نے جو ہے اپنا بریک آؤٹ دے دیا ہوا ہے. 16.20 کا جو ہمارا پہلا ٹارگیٹ تھا وہ بھی الحمدللہ اچیو ہو گیا. ہم نے 14.5 سے 15 کے درمیان اس میں بائنگ کی تھی. پہلا ٹارگیٹ جو ہے 2.5 روپے کا وہ ہمیں پروفٹ مل گیا. دوسرے ٹارگیٹ کی طرف یہ موو کر رہا ہے, 18 روپے کا ہمارا نیکسٹ ٹارگیٹ ہے. آئی ہوپ کہ انشاءاللہ جو ہے اس کے اندر مومنٹم دیکھیں گے. اس میں جو ہے اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ اس کی کل 12 تاریخ کو جو ہے میٹنگ بھی ہے, فائنینشیل میٹنگ ہے, بورڈ میٹنگ ہے. تو اس کے اندر جو ہے ظاہر سی بات ہے جب کسی انڈیویجول سٹاک کی جو ہے کمپنی کی بورڈ میٹنگ ہوتی ہے اور اس کی پرفارمنس بھی اچھی ہوتی ہے, اور اس کی نیوز بھی کل مارکیٹ میں آئی تھی کہ اس نے جو ہے بڑا زبردست قسم کے جو ہے ایک اچھی خاصی نیٹ ورتھ کے کانٹریکٹ بھی اپنے سیکیور کر لیے ہیں 3-4 کمپنیز کے ساتھ. اس کے اندر جو ہے 18 روپے تک ریلی آپ کو دیکھنے کو ملے گی انشاءاللہ. اس کے بعد اگلا سٹاک ایس ایس جی سی ہے. ایس ایس جی سی کے اندر جو ہے ہماری بائنگ کال 42 سے 43 کے درمیان جو ہے ہم نے اس کو اکمولیٹ کیا تھا.
اور جیسے ہی اس نے اپنا 43.50 کا جو ہے وہ ایک ریزسٹنس لیول تھا اس کو توڑا، تو اس کے اندر جو اچھی خاصی ریلی آپ کو دیکھنے کو ملی ہے۔ 44.50 ہمارا TP1 تھا، وہ الحمدللہ ہٹ ہو گیا ہوا ہے، اور دوسرا ٹارگٹ جو تھا ہمارا اس کا 46 کا تھا، اور آج الحمدللہ وہ بھی ٹارگٹ اس نے اچیو کر لیا ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے فردر جو ہمارا TP3 ہے اس کی طرف موو کر رہا ہے، اور TP3 جو ہے انشاءاللہ 49 روپیز تک جو ہے اس میں ریلی دکھ رہی ہے ابھی۔ تو آج اس کی کلوزنگ بھی جو ہوئی ہے وہ اچھے خاصے والیومز میں ہوئی ہے، اچھے خاصی اس میں بائنگ تھی، تو ایکسپیکٹ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ جو ہے یہ آنے والے کچھ دنوں میں آپ کو ایک اچھا خاصا گین دے کے جائے گا۔ اچھا جی، اگلی کمپنی کی طرف بڑھتے ہیں، اور اگلا چارٹ جو ہے وہ LCI کا ہے۔ LCI کے اوپر میں بتا دوں کہ میں نے بائنگ کال نہیں دی تھی، لیکن میرے کچھ کلائنٹ ایسے تھے جنہوں نے LCI کو ایک اچھے لیول کے اوپر بائنگ کیا ہوا تھا، اور یہ کافی عرصے سے جو ہے وہ نیچے گر رہا تھا، تو ان کی ریکمنڈیشن کے اوپر جو ہے میں نے اس کا چارٹ اور سارے جو انالیسز بنایا۔ اور جو نیو کمرس ہے، جو میرے یوٹیوب ویورز ہیں، اگر انہوں نے بھی جو ہے اس میں بائنگ کرنی ہے یا کی ہوئی تھی، تو ان کے لیے بھی جو ہے یہ مفید فل ہو جائے گا۔ اس کا جو ہے اس میں ہوا یہ تھا کہ 396 جو اس کا ریزسٹنس لیول تھا، جیسے اس میں ٹچ کیا تو اس کے بعد جو ہے اس کے اندر کنٹینیوسلی جولائی کے بعد سے جو ہے جولائی، اگست اور ستمبر، یعنی پچھلے 2 مہینوں سے تقریباً جو ہے اس کے اندر ایک ڈاؤن ٹرینڈ جاری تھا، اور یہ بتدریج گرتے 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 ابھی جو ہے 300 کے اوپر آ گیا تھا۔ اب یہاں پہ 300 اس کا سپورٹ لیول تھا، میں نے اس میں جو بتایا تھا 300 کے اوپر جو ہے اس کے اندر جو ہے بائنگ بنتی ہے، اگر نیو جو کمرز ہیں وہ لے سکتے ہیں، لیکن میں نے اس کی بائنگ کال نہیں بھیجی۔ 300 کے اوپر جیسے ہی آیا تو اس نے جو ہے اپنا پہلا ریزسٹنس لیول بھی توڑا 321 روپے کا، اور ساتھ ہی جو ہے اس کے چینل کا ٹاپ تھا وہ بھی توڑا۔ اس کے بعد باہر جا کے اس نے کلوزنگ دی ہے۔ اب TP1 ہمارا 321 کا تھا، یعنی تقریباً 21 روپے پر شیئر پروفٹ، اور TP2 جو تھا وہ 350 کا تھا، یعنی کہ 50 روپے پر شیئر پروفٹ۔ تو اب TP2 بھی ہٹ ہو چکا ہوا ہے، اور یہاں پہ جو ہے وہ گیپ، ایک اچھے خاصے گیپ اوپننگ ہوئی تھی۔ اب اس کا جو اندر جو ہے اگر یہ پازیٹیو مومنٹم جاری رہتا ہے تو نیکسٹ جو ہے وہ TP وہ 396 روپے کا ہے، جو اس کا لاسٹ جو تھا وہ ہائی تھا، جس کے بعد یہ گرنا شروع ہوا تھا۔ تو TP3 تک جو ہے جو لانگ ٹرم کے لیے رکھنا چاہتے ہیں، اگلے کچھ دنوں کے لیے رکھنا چاہتے ہیں یا کچھ مہینوں کے لیے رکھنا چاہتے ہیں، تو وہ یہ کمپنی ویسے ڈیویڈنڈ کے حساب سے بھی اچھی ہے اور فنڈامنٹلی بھی اسٹرانگ ہے، تو لانگ ٹرم کے لیے جو ہے آپ اس کو ہولڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی کمپنی ماری انرجیز۔ اچھا جی، ماری کے اندر جو ہے کچھ نیگیٹیوٹی دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، خیر زیادہ نیگیٹیو تو نہیں۔ ماری کے اندر جو ہے جیسے اس نے اپنا پہلا سپورٹ لیول جو ریزسٹنس لیول تھا وہ توڑا 670 روپے کا، تو اس کے اندر جو ہے آپ لوگوں کو یہ گین دیکھنے کو ملا 697-98 روپے تک۔ ہم نے جو ہے اس کے اندر بائنگ کال دی تھی 640 سے 47 میں، یہاں پہ جو ہے میرے جتنے بھی کلائنٹس تھے ہم نے بائنگ کی ہے۔ اب اس کے اندر ایشو یہ ہے ماری کے اندر کہ بہت سارے لوگوں نے جب اس نے بونس ایشو کیا تھا لاسٹ اپنا، تو اس میں جو ہے یہ اپنا 3400-3500 جو اپنے ہائی پہ کھڑا تھا وہاں سے یہ 450-500 پہ آ گیا، اور جیسے اس نے بونس دی ہے اس کے بعد دوبارہ اس کے اندر ایک اچھی خاصی ریلی نظر آئی، اور وہ ریلی 900 روپے تک گئی، تو لوگوں کو یہ لگ رہا تھا کہ یہ سٹاک دوبارہ جو ہے 1500-2000 کا ہو جائے گا اسی ریلی میں، تو کسی نے 800 پہ لیا، کسی نے 850 پہ لیا، کسی نے 900 پہ بائنگ کی۔ لیکن اس کے بعد جب اس کے اندر جو ہے گراوٹ آئی تو وہ گراوٹ اتنی تیزی سے آئی کہ اس نے کسی کو بھی نکلنے کا موقع نہیں دیا، اور ہوا یہ ہے کہ لوگ جو ہے ایک لمبے عرصے سے جو ہے اس سٹاک کے اندر سٹک ہو کے رہ چکے ہوئے ہیں پچھلے کافی مہینے سے، کسی نے 750 کی بائنگ ہے، کسی کی 800 کی ہے، تو جیسے ہی سٹاک کے اندر تھوڑی سی جو ہے اوپر یہ جاتا ہے تو اس میں اچھی خاصی جو پروفٹ ٹیکنگ دیکھنے کو ملتی ہے، اور یہ دوبارہ نیچے آ جاتا ہے۔ اس نے اپنا یہاں پہ چینل کا ٹاپ توڑا، اور ہمارا جو TP2 تھا 702 روپے کا، اس کے پاس جا کے جو ہے یہ دوبارہ وہاں سے واپس آ گیا تھا اپنے چینل میں۔ اگلے دن جو ہے اس نے اپنا TP2 ہٹ کیا ہے 702 روپے کا۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں 640 کا لے کے 700 کا بیچ رہے ہیں ہم، یعنی کہ 60 روپے 62 روپے پر شیئر ہم نے یہاں پہ پروفٹ میرے کلائنٹس نے بنا لیا۔ اس کے بعد اس کے اندر جو ہے ایک گراوٹ دیکھنے کو ملی ہے، اور ابھی آج جو ہے اس نے اپنے چینل کا جو باٹم تھا وہ بھی توڑا ہے، اور ابھی جو ہے اس کا بیسک جو سپورٹ ہے وہ 670 کا ہے۔ اس کے اندر اگر یہ اس کو سسٹین کرتا ہے تو میرا مائنڈ سیٹ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ یہاں پہ آ کے جو ہے کنسولیڈیٹ کرے گا، جیسے یہاں پہ سٹی فارما نے کیا تھا۔ سٹی فارما آپ دیکھیں گے یہاں پہ کس نے بھی جو سیم ہے، یہاں سے اپنا چینل توڑا، چینل کے باہر آیا، اور یہاں پہ جو ہے اپنا سپورٹ 95 کے سپورٹ لیول کے اوپر جو ہے خود کو سسٹین کیا، اور اگلی جو پھر ایک نیا چینل بنا کے نئی ریلی بنائی۔
तो इसी तरह जो है मारी एनर्जीज़ भी है, मुझे इसकी कहानी सेम उसी तरह दिख रही है, लेकिन फर्दर जो है हम इतनी जो है वो इसका 100% तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन मार्केट के इन्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि कल की और आने वाले वीक में जो है मार्केट की परफॉर्मेंस कैसी रहती है। खैर अगर 670 को सस्टेन कर जाता है तो इसका अगला जो टारगेट हो सकता है वो 720 से 22 रुपए तक, जो मेरा टारगेट 3 है वो हो सकता है। अच्छा, इसके बाद अगला चार्ट है ECOP का। अच्छा, ECOP वो वाहिद कॉल है जो हमने बाइंग करवाई और उसके बाद से जो है ये गिरना शुरू हो गई है। ग्रुप के अंदर जो है 1 सितंबर से लेकर 11 सितंबर यानी आज की डेट तक जो है मुख्तलिफ कॉल शेयर की गई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह 15 से 16 कॉल्स ऐसी हैं जो अपना अभी तक TP हिट कर चुकी हैं, टारगेट हिट कर चुकी हुई हैं। और उनमें से बहुत सारी कॉल्स ऐसी हैं जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया, यहाँ पर सिटी फार्मा है, मारी एनर्जीज़ है, सिमेट्री ग्रुप है, ये SSGC है, ये वो कॉल्स हैं जिन्होंने अपने दोनों टारगेट हिट कर लिए हुए हैं और अभी जो है ये टारगेट 3 की तरफ मूव कर रही है। लेकिन ECOP जब हमने बाइंग किया उसके बाद से लेकर अब तक जो है इसमें गिरावट आ रही है। अब हमने इसमें जो है वो क्या टेक्निक यूज़ की और किस तरह से जो है इसमें हमें दोबारा प्रॉफिट में आए हैं उसको हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि हमारा जो व्हाट्सएप का प्रीमियम ग्रुप है उसके अंदर हम हर तरह की जो है वो बाइंग कॉल शेयर करते हैं मुख्तलिफ, लेकिन आप लोगों के साथ साथ जो है वो चार्ट्स भी भेजते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ये सारे आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, ये जब मार्केट ओपन होती है इनके अंदर मूवमेंट जो हो रही है तो सारी हम टाइम टू टाइम अपने क्लाइंट्स को बता रहे होते हैं कि आपने जो है किस लेवल पे कौन सा स्टॉक कितने रुपए में ख़रीदना है, कहाँ पे बेचना है, पहला TP क्या होगा, दूसरा तीसरा क्या होगा, आपने जो है अपना प्रॉफिट कैसे बुक करना है। हम सिर्फ लेना नहीं बताते बल्कि आपको एग्जैक्ट जगह पे बेचना भी बताते हैं। इसके अलावा बाइंग और सेल के स्विंग कॉल्स के अलावा जो है वो KSE 100 इंडेक्स का एनालिसिस जो कि बहुत ज़रूरी है वो भी ग्रुप के अंदर जो है विद चार्ट्स भेजा जाता है। जैसे स्टॉक की जो है वो चार्ट के साथ हम कॉल शेयर करते हैं, इसी तरह इंडेक्स का भी जो है वो विद चार्ट हम भेजते हैं कि आपने जो है कहाँ पे एंट्री लेनी है, कहाँ पे एग्जिट लेना है, कहाँ पे मोहतात होकर काम करना है। सारी जो है वो टेक्निक, सारा तरीक़ाकार, लायका अमल जो है ग्रुप के अंदर टाइम टू टाइम जो है वो बताया जा रहा होता है। किसी कंपनी की कोई न्यूज़ आ रही है, कोई बोर्ड मीटिंग्स हैं, रिजल्ट्स हैं, वो सारी चीज़ें भी जो है ग्रुप में भेजी जाती हैं। और इतनी सारी सर्विसेज जो हैं आपको एक ही पैकेज के अंदर हमने बना के दे दी हैं। ज्वाइन करने का सिंपल तरीका है, आपने सिर्फ व्हाट्सएप पे हमें रब्ता करना है और आपने जो है वो ग्रुप का हिस्सा बन जाना है। अब ECOP की तरफ आते हैं। 67 के ऊपर हमने जो है इसको बाई किया था, उसके बाद इसमें गिरावट आई। अब जब इसने जो है 62 जो है 61 से 62 जो है यहाँ पे जब ये आया 61-62 रुपए के ऊपर, तो यहाँ पे जो है इसने आके थोड़ा सा कंसोलिडेट किया। यहाँ पे मैंने दोबारा से अपने क्लाइंट्स को कहा था कि यहाँ पे जो है इसको अकोमोडेट करें यहाँ पे एवरेज करने के लिए, ताकि हमने 67 रुपए पे लिया, 62-61 पे दोबारा ले लिया, 60-61 पे, तो हमारा जो स्टॉक है वो थोड़ा सा एवरेज आउट हो जाएगा। हमें जो एवरेज पड़ गई वो 63 से 64 रुपए तक जो है अभी एवरेज पड़ रही है। अब हुआ ये कि इसने जो है आज की डेट में अपना चैनल जो था उससे बाहर आया और चैनल को तोड़ के अपना जो पहला इसका रेजिस्टेंस लेवल था 63 रुपए का वो भी तोड़ा, और जैसे वो तोड़ा इसके अंदर जो अच्छा खासा आपको मूव देखने को मिला 67 रुपए के ऊपर। अब 67 ये वो कीमत थी जहाँ पे हमने इसको फर्स्ट टाइम बाई किया था, लेकिन चूँकि हम इसको नीचे दोबारा एवरेज कर चुके थे, अभी हमारी जो एवरेज है वो 64 से 65 रुपए के दरमियान है, तो यानी कि 63 से 64-65 के दरमियान है। अभी करंटली जो है ये स्टॉक 3-4 पे अभी हम जो है वो प्रॉफिट में हैं। तो अभी इंशाल्लाह जो है इसको हम लेकर के चलेंगे। अगर मार्केट में अच्छा मोमेंटम बना रहता है तो 70 से 75 रुपए तक जो है हमारा इसका पहला टारगेट है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग सरमायाकारी। अल्लाह हाफ़िज़।